اب کے ہم پیاس کے مارے بھی نہیں آئیں گے، اب کے ہم پیاس کے مارے بھی نہیں آئیں، یم بیم آپ پکارے بھی نہیں آئیں گے۔ گائے گانی کا وہ عالم ہے کہ یوں لگتا ہے، گائے گانی کا وہ عالم ہے کہ یوں لگتا ہے، میرے حصے میں کسارے بھی نہیں آئیں، کوئی گرداب نہیں آئے گا پیش سفر، کوئی گرداب نہیں آئے گا پیش سفر، اور ستم یہ ہے کنارے بھی نہیں آئیں، اور ستم یہ ہے کنارے بھی نہیں آئیں گے۔ اتنی بیزار ہیں آنکھیں کہ خدا جانتا ہے، اتنی بیزار ہیں آنکھیں کہ خدا جانتا ہے، ہم کو اب خواب تمہارے بھی نہیں آئیں، ایسے چھوڑیں گے تیرا شہر کے ہم اس کی طرف، ایسے چھوڑیں گے تیرا شہر کے ہم اس کی طرف، گردش وقت کے مارے بھی نہیں آئیں گے۔